آپ نے پوچھا ان کے مشیروں کے بارے میں، میں نے سنا جو صف اول کا مشیر ہے نا وہ چھائے رہتے ہیں. نعیم الحق. اب جیسے نعیم الحق جیسے مشیر ہوں گے تو پھر تو یہی نتیجہ نکلنا ہے. میں نام لے دیتا ہوں آپ کو، جو ان کا جو مشیر ہے جہانگیر ترین، شاہ محمود قریشی، آپ نے نام لیا نعیم الحق کا، نعیم الحق، علیم خان، یہ 8-10 لوگ جو ہیں یہ ان پر گھیرا.